बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम सच बात में आपको कहेंगे खुशामदीद। मैं हूँ हुमार सलान। आज के प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे और आगाज़ में वही बात करेंगे जो कि ज़बान ज़द आम है कि हुकूमत साजी का मरहला अपने आखिरी दौर में अगर है तो फिर क्या फ़ैसले मुतवक्के हैं, क्या होने जा रहा है। और जिस तरह से कहा जा रहा है कि फ़ैसला साजी का जो हुकूमत साजी का ये फ़ैसला होने वाला है और ये मिशन अब कंप्लीट होने वाला है, इसकी छठा दौर आ गया। मुलाकातों का सिलसिला भी जारी है। सियासी मुलाकातें और सियासी गहमा गहमी अपने उरूज पर है। ये मुलाकातें क्या रंग लाएंगी, इस ज़िमन में आज हम जो है वो तफसीली गुफ्तगू करने जा रहे हैं। साथ ही चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ज़रदारी के कुछ अहम नकात हम शामिल करेंगे। वो जो बातें कर रहे हैं और जिस तरह से हुकूमत साजी के बारे में वो कह रहे हैं कि मैं अपने मौक़िफ़ पर डटा हुआ हूँ, मेरा मौक़िफ़ अब भी वही है जो मेरा इलेक्शन कैंपेन चलाते वक्त था। अगर हम जीत जाते तो फिर मैं वही करता जो मैंने पहले बातें कही थी। लेकिन अब ओवरऑल सिचुएशन को देखते हुए ये कह रहे हैं कि ये कशमकश की सूरत हाल है और इस कशमकश का जो वाहिद हल है वो डायलॉग और कॉम्प्रोमाइज़ करने में है। अब डायलॉग तो हो रहे हैं, डायलॉग के तो 5 दौर हो चुके हैं, आज छठा दौर भी मुतवक्के है, छठी मुलाकात भी होने जा रही है। लेकिन ये नहीं समझ आ रहा कि ये जो डायलॉग हो रहे हैं इसमें बर्फ़ पिघलेगी या नहीं पिघलेगी, इसमें कॉम्प्रोमाइज़ किसको करना है, किस जमात ने कॉम्प्रोमाइज़ करना है, किसने बातें माननी। क्योंकि बिलावल भुट्टो ज़रदारी तो यही कह रहे हैं कि जब कुछ म्यूचुअल होने जाता है, जब म्यूचुअल डिसीजन होते हैं तो फिर कुछ पॉइंट्स मनवाए जाते हैं, कुछ पॉइंट्स माने जाते हैं। यहाँ कौन अपने पॉइंट्स मनवाने की बात कर रहा है और कौन पॉइंट्स मान नहीं रहा, ज़रा इस पर हम तफसीली गुफ्तगू करेंगे। इसके साथ साथ ये भी बात होगी कि क्या आने वाले दिनों में मज़ीद चैलेंजेस फेस कर सकती है पाकिस्तान की हुकूमत साजी। तो मुश्किल हो रही है, हुकूमत को कायम करना और फिर इसको लेकर चलना, अपने अपने मैंडेट पर कायम रखना, इस चीज़ को कितना ज़रूरी है। साथ ही जहां म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग की बात हो रही है, हुकूमत साजी के फ़ैसले इतने मुश्किल हैं, तो फिर जब ये हुकूमत तश्कील हो जाएगी, जब ये तय पा जाएगा कि कौन किस ओहदे पर है, कौन से जो है वो वजारतें दे दी गई हैं, विफाक में हुकूमत किसके पास है, विफाक को कैसे चलाना है, तो फिर कितनी मुश्किलात सामने आने वाली हैं, इसको भी हम डिस्कस करेंगे। ओवरऑल सिचुएशन क्या कह रही है आने वाले दिनों में नून लीग और पीपल्स पार्टी के दरमियान जो एक हम सर्द महरी देख रहे हैं, क्या बर्फ़ पिघलने का इम्कान है या नहीं, ये है हमारा बुनियादी सवाल जो हम अपने मेहमानों की जानिब रखने जा रहे हैं। मुलाकातों का सिलसिला जैसे कि हम सब जानते हैं कि जारी है। क्या 5 मुलाकातें जो बग़ैर किसी नतीजे के ख़त्म हुई हैं, छठी मुलाकात में फ़ैसले हो पाएंगे या नहीं हो पाएंगे, ये है हमारा आज का बुनियादी सवाल जो हम अपने मेहमानों के सामने रखेंगे। तारुफ कराते हैं अपने गेस्ट का और गुफ्तगू का बाकायदा आगाज़ करते हैं। स्टूडियोज़ में मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर एनालिस्ट सज्जाद तरीन साहब और फ़रूख भट्टी साहब, आप दोनों को खुशामदीद कहेंगे। चेयरमैन तहरीक जवानाने पाकिस्तान अब्दुल्ला गुल साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, सर आपको भी खुशामदीद कहेंगे। सीनियर एनालिस्ट नसीम सिद्दीकी साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, आप सबको खुशामदीद कहेंगे। गुफ्तगू का आगाज़ सज्जाद तरीन साहब सर आपसे करेंगे। ये जिस बर्फ़ पिघलने की हम बात कर रहे हैं, ये जिस तरह से बिलावल भुट्टो ज़रदारी बात कह रहे हैं कि इस कशमकश का वाहिद हल कॉम्प्रोमाइज़ करने और कुछ बातें मानने और मनवाने में है, और फिर डायलॉग की तरफ भी वो इशारा कर रहे हैं। डायलॉग तो हो रहे हैं सर, फिर ये डायलॉग्स बेनतीजा क्यों हैं? देखिए, मैं आपको अर्ज़ करूँ, ये जो कुछ हमारे सामने हो रहा है, ये हमारे सामने स्क्रीन पे जो कुछ हो रहा है, इसका हक़ाइक़ से कोई ताल्लुक़ नहीं है। मामला सारे तय हैं, स्क्रिप्ट एक लिख के इनको दे दिया गया है। ये सिर्फ जोर लगा रहे हैं, आवाम को ये बता रहे हैं कि जी जैसे दो पहलवान नहीं आपस में एक गुत्थम गुत्था होते हैं, जी एक बहुत जोर लगा रहा है, वो इन्होंने सारे लोगों को अपनी तरफ मुतवज्जो किया हुआ है। लोग ये देख रहे हैं कि मीटिंग हो रही है, मीटिंग में क्या रिजल्ट निकलेगा। कोई इस तरफ नहीं जा रहा है कि बिजली की आज कीमतों में इजाफा फिर मंजूरी की तरफ जा रहा है कि जी वहाँ मुआशी सूरत हाल देखें क्या हो रहा है, महंगाई की सूरत हाल, उस तरफ कोई नहीं जा रहा। इन्होंने ये एक मसनूई स्टेज ड्रामा रचाया हुआ है। सब चीज़ें तय हैं, स्क्रिप्ट के मुताबिक हैं, हुकूमत भी बन जाएगी। और ये जो कहा जा रहा है जी मुज़ाकरात हो रहे हैं, डेडलॉक हो रहे हैं, इसमें कोई डेडलॉक नहीं है, कोई डेडलॉक नहीं है। ये आप देखिएगा 26 और 29 के दरमियान इजलास होना है, जैसे ही वो हलफ उठाएंगे आप देखिएगा प्राइम मिनिस्टर का भी फैसला हो जाएगा और सारे हुकूमती ओहदों का भी हो जाएगा, आइनी ओहदों का भी हुआ है। ये सारा चीज़, ये सब चीज़ इनके पास पड़ी है। ये सिर्फ एक माहौल बनाने के लिए, अवाम को अपनी तरफ मुतवज्जो करने के लिए कि जी बड़े हम मुज़ाकरात कर रहे हैं और मामला तय नहीं हो पा रहे। कोई ऐसी बात नहीं है। क्लाइमेक्स पर जाने के लिए कुछ एपिसोड्स हैं जिनका सहारा लिया जा रहा है, जिनको मुलाकातों का नाम दिया जा रहा है, तो कब तक ये तमाम तर फैसले सामने आ जाएंगे? क्लाइमेक्स कब होगा इस ड्रामे का? देखिए, मैं समझता हूँ कि अगले 2-4 रोज़ में सारी चीज़ें जो हैं वो मतलब हो जाएंगी। और ये ऐसी कोई बात नहीं, अगर हम फर्ज कर लेते हैं, मफरूज़े पे मबनी बात कर लेते हैं
کیونکہ میں تو کلیئر ہوں کہ چیزیں طے ہیں. جو آپ نے سوال کیا مفروضے پہ اپنی بات کر لیں کہ جی اگر نہیں ہے یہ کوئی مہازارہ ہی ہو رہی ہے تو جب اسٹیبلشمنٹ نے ڈنڈا اٹھانا ہے تو یہ سب جو ہے لائن میں کھڑے ہوں گے ایک بچے کی طرح, اور وہ جیسے کہیں گے وہ ویسے کرتے جائیں گے. ویسے پہلے ان کو کہہ دیا گیا ہے کہ کون سا عہدہ کس نے لینا ہے, کس نے کیا بننا ہے, کس نے کیا منسٹریاں لینی ہیں, یہ ساری تو پھر سر بلاول بھٹو زرداری یہ کیوں کہہ رہے ہیں کہ عوام نے اپنا فیصلہ دیا ہے کہ حکومت جو ہے وہ ایک پارٹی نہیں چلا سکتی اس وقت پاکستان میں؟ تو ان کا مطلب یہی ہے نا کہ سارے مل کے چلائیں گے. اب بلاول صاحب ادھر بھی تو جائیں گے نا. پہلے بلاول صاحب یہ کہتے رہے ہیں کہ ہم کابینہ میں شامل نہیں ہوں گے, ہم باہر رہیں گے. آج تک وہ یہی کہہ رہے ہیں نا. لیکن آپ دیکھیے گا کہ 2 نہیں تو 4 ہفتوں بعد یہی پیپلز پارٹی کو آدھا درجن کے قریب, بلکہ 1.5 درجن کے قریب لوگ جو ہیں وہ وزارتوں کے, ابھی پارٹی کے اندر تو لوگوں نے لابنگ شروع کر دی ہے کہ مجھے یہ وزارت چاہیے, مجھے یہ وزارت چاہیے. تو یہ سارے شامل ہو جائیں گے. ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ جس کا یہ سمجھا جائے کہ یہ جو ہمارے سامنے جو سٹیج پہ ڈرامہ ہو رہا ہے اس کا حقیقت سے کوئی تعلق ہے. اس کا حقیقت سے بالکل کوئی تعلق نہیں ہے. یہ ساری صرف لوگوں کو مصنوعی ایشوز پیدا کر کے, نان ایشوز پیدا کر کے عوام کی توجہ اپنی طرف کر رہے ہیں. اصل ایشوز جو ہیں تاکہ عوام اس طرف نہ جائے, مہنگائی, غربت, بے روزگاری, اور جو انہوں نے وعدے کیے تھے الیکشنز میں 200 یونٹ دیں گے, بلاول صاحب نے 300 یونٹ کہا تھا. اب وہ وقت آ گیا ہے نا, وہ فارمولہ بتائیں کہ کیسے ہے. وہ پاسبل نہیں ہے, وہ ممکن نہیں ہے, کیونکہ جو بجٹ آ رہا ہے وہ تو IMF کے فریم ورک میں آئے گا. وہ کیوں کہہ رہے ہیں فاروق بھٹی صاحب, میں آپ کی جانب آنا چاہوں گی. پھر بلاول بھٹو زرداری یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ میں وہی باتیں کر رہا ہوں جو میں نے الیکشن کیمپین میں کی تھی, اگر میری جماعت جیت جاتی تو پھر میں اس کو پروف بھی کر کے دکھاتا. اب یہ باتیں کرنا کہ یہ پاسبل نہیں ہوگا, یہ آنے والا وقت جو ہے وہ کمپرومائز سے چلنے کا ہے, ڈائیلاگ پہ بیسڈ ہے, یہ کشمکش کی صورتحال ہے, اب یہ باتوں کا کیا فائدہ؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ بات تو بالکل طے ہے کہ انتخابات جیتنے کے بعد جس تیزی کے ساتھ جو ہے وہ بلاول اور آصف علی زرداری نے ملاقاتیں کی ہیں, تو میں سجاد ترین کی اس بات سے اتفاق کرتا ہوں کہ بہت سارے فارمولے اور معاملات طے پا چکے ہیں. لیکن پارٹی کے اندر جو ہے جب آوازیں آنا شروع ہو گئیں, جب لوگوں کی طرف سے تنقید سامنے آئی اور میڈیا کے اوپر بھی جو ہے وہ گفتگو شروع ہو گئی کہ بلاول نے انتخابات سے قبل جس زبان میں وہ بات کر رہے تھے کہ جی کہ دیکھیں آپ ہمیں ووٹ کریں گے تو ہم چیزوں کو بدل کے رکھ دیں گے, اور جس طرح وہ شہباز شریف کو تنقید کا نشانہ بناتے رہے, نواز شریف کو بناتے رہے, تو اب جو ہے وہ دوبارہ جو کہہ رہے ہیں کہ جی دیکھیں ہم سب کو ساتھ لے کر چلیں گے. تو اس میں تو یہ آپس کی ان کی بات ہے نا, پیپلز پارٹی ہو یا PMLN ہو, وفاق میں حکومت سازی کے حوالے سے تو یہ دونوں جماعتیں بات کر رہی ہیں. اگر ہم آج کی ہی بات کر لیں تو پارلیمنٹ کے اندر جس طرح کی گفتگو ہوئی ہے اس میں دیگر پارٹیوں کو تو شامل ہی نہیں کیا جا رہا. یعنی JUI جو ہے وہ اس میں نہیں ہے, جماعت اسلامی نہیں ہے, قوم پرست جماعتیں نہیں ہیں, PTI نہیں ہے. تو جب یہ ساری جماعتیں جو ہیں وہ شامل نہیں ہیں, اور جس کی آپ نے شروع میں بات کی, اپنے انٹرو میں جو آپ نے بات کی کہ جو ضرورت ہے اس وقت ملک کی وہ ہے گریٹر ڈائیلاگ کی, اور گریٹر ڈائیلاگ جو ہے وہ یہ نہیں ہو سکتا کہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی نے معاملہ طے کر لیا, اپنی پسند کی جماعت سے کر لیا. بالکل ٹھیک ہے, بات یہ ہے کہ گریٹر ڈائیلاگ میں پھر آپ کو جانا پڑے گا. پھر مشاہد حسین سید کی وہ بات جو ہے جو آج اس نے کہا کہ سیاسی قیدیوں کو رہا کیا جائے, بشمول عمران خان کا اس نے کہا کہ ان کو کیا جائے, کہ سینٹ آف پاکستان میں آج مشاہد حسین سید جو بڑی نپی تلی گفتگو کرتا ہے, ان کی جانب سے جو اسٹیٹمنٹ آئی ہے, تو یہ جب تک آپ گریٹر ڈائیلاگ میں نہیں بیٹھیں گے یہ نہیں ہو سکتا کہ آپس میں بندر بانٹ کر کے یہ بنا بھی لیتے ہیں حکومت, یہ وفاق میں بھی بنا لیں گے, یہ پنجاب میں بھی بنا لیں گے, یہ سندھ میں بھی بنا لیں گے, یہ جناب بلوچستان میں بھی بنا لیں گے, لیکن کیا عوام کی ول اس میں شامل ہے؟ کیا یہ موجودہ مسائل سے صرف دونوں پارٹیاں جو ہیں وہ نبردازماں ہو سکتی ہیں, یا واقعتاً اس وقت گریٹر ڈائیلاگ کی ضرورت ہے؟ میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ فوری طور پر جو ہے وہ آل پارٹیز. سر آپ اتنی اہم بات کریں کہ گریٹر ڈائیلاگ کی ضرورت ہے, جو 2 جماعتیں ڈائیلاگ کر رہی ہیں اس وقت, 5 ملاقاتیں ہو گئی ہیں, ان کی ہی معاملات نہیں طے پا رہے, تو پھر باقی جماعتوں کو انڈلج کر کے کیا ملے گا؟ وہ اس لیے نہیں ہو رہی کہ جو یہ صرف کہانیاں ہیں, معاملات آلموسٹ ان کے طے ہیں. پیپلز پارٹی کی کوشش ہے کہ ہم زیادہ سے زیادہ حصہ وصول کر لیں, جو ان کی مطلب رہی ہے ہمیشہ, لیکن یہ جب تک آل پارٹیز کانفرنس کی بات جو ہے وہ نہ بلاول کر رہا ہے, نہ آصف علی زرداری کر رہا ہے, نہ مسلم لیگ نون کی قیادت کر رہی ہے. بھئی APC بلانے میں حرج کیا ہے؟ آپ سیاستدان ہی بیٹھ کے آپ فیصلہ کر لیں نا, آپ نے چلانا ہے پارلیمان کو, تو آپ آل پارٹیز کانفرنس بلائیں, اس میں بیٹھ کے گریٹر ڈائیلاگ کریں جو ملک کے لیے بہتر ہے. سر آپ نے سجیشن دے دی, عبداللہ گل صاحب کی جانب بڑھنا چاہوں گی. سر آل پارٹیز کانفرنس بلائی جائے, گریٹر ڈائیلاگ کی جانب جایا جائے, یہ سجیشن ہے فاروق بھٹی صاحب کی, آپ اس میں کیا ایڈ کریں گے؟ دوسری جانب ایک سوال میں آپ سے اور کروں گی, بلاول بھٹو زرداری حکومت سازی کے مرحلے کو ایک کشمکش کا نام دے رہے ہیں, اور اس کا واحد حل کمپرومائز اور ڈائیلاگ میں ہے.
سر کمپرومائز نون لیگ نے کرنا ہے، کیونکہ ساتھ ہی بلاول یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ نون لیگ کو جو ہے وہ ہم اپنی شرائط پر ووٹ دیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ آپ کا. دیکھیں جہاں تک تعلق ہے، آپ کو یاد ہے آپ ہی کے پروگرام میں نے کہا تھا کہ یہ لوگ نون لیگ اور پیپلز پارٹی مل کر حکومت بنائیں گے اور بلوچستان کے اندر بھی ایسے ہی کریں گے. سندھ کے اندر پیپلز پارٹی کی حکومت ہوگی اور یہ آپس میں ایک دوسرے پہ ڈرامہ بازی جو ہے وہ چلتی رہے گی. یہ بہت پرانی باتیں ہو گئی ہیں. کوئی نئی قوم کو بات بتائیں تاکہ ہمیں پتہ چلے. یہ ابھی ہم نے بازو آزمائے ہوئے ہیں، لیکن ساتھ ہی ساتھ میں ترین صاحب کی بات سے ضرور یہ کہوں گا کہ جیسے ترین صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہر چیز اسکرپٹڈ ہے، ہر چیز، تو پھر تو 92 سیٹیں جو پی ٹی آئی کو آئی ہیں کیا وہ بھی اسکرپٹڈ تھیں؟ تو میرا خیال ہے ایسا نہیں ہے. ہر چیز اسکرپٹڈ نہیں ہوتی، لیکن سیاست اسی کے اندر ہوتی ہے، کچھ لے اور کچھ دے. کبھی وہ کہتے ہیں کہ جی یہ چیز ہمیں مل جائے، کبھی لالچ ہوتی ہے نا، اور اپنے ذاتی مفادات ہوتے ہیں. پارٹی کے لوگوں کو کہیں نہ کہیں ایڈجسٹمنٹس چاہیے ہوتی ہیں. ابھی گورنری مانگ لی، پریزیڈنٹ شپ مانگ لی، سینٹ کا چیئرمین مان لیا، 2 وزارتیں پنجاب کے اندر مانگ لی. یہی چیزیں ہوتی ہیں درمیان میں. یہ لوگ اسی کے اوپر خوش ہوتے ہیں کیونکہ ان کو اپنی ذات کے لیے چاہیے ہوتی ہے، ملک کے لیے تو کچھ چاہیے نہیں ہوتا. تو ایک تو میں یہ ضرور کہوں گا. دوسرا، آل پارٹی کانفرنس کے حوالے سے جیسے بولا، یہ بات درست ہے، لیکن جماعت اسلامی نے اس کے اوپر آل پارٹی کانفرنس 26 تاریخ کو غالباً آلریڈی کال کر لی ہے، اور میرا خیال ہے کہ باقی لوگوں کو اس پہ شامل ہونا چاہیے. لیکن جو تیسری بات مشاہد صاحب کے حوالے سے کہی ہے، میں یہ ضرور اتفاق رائے رکھتا ہوں. دیکھیں اپنی جگہ 9 مئی کا واقعہ ہے، وہ یقیناً ایک ایسا عمل ہے جس کی جتنی بھی مذمت کی جائے کم ہے. لیکن گلزار امام شمبے جو تھا وہ تو دہشت گرد تھا نا. اس کا تو ایک بڑا کردار، اس نے تو سیکیورٹی فورسز کو ڈائریکٹلی قتل کیا اور پھر اس کے اوپر ایکسپٹ کیا اس نے. اسی طریقے سے سرفراز بنگل رئی جو تھا، اس نے جو ہے وہ مانا، تسلیم کیا کہ ہاں ہم نے دہشت گردیاں کی ہیں، لیکن ان کو بھی معاف کیا جا سکتا ہے. تو اگر ملک کے برتر مفادات کے اندر کوئی ایسے فیصلے کیے جائیں جس سے جو ہے مل جل کر پاکستان کی اس کمزور معیشت، اس دیگر گون صورتحال کو اور اس بے یقینی کی کیفیت کو اگر ہم باہر نکال سکتے ہیں تو بسم اللہ. ورنہ آپ یقین مانیں کہ اگر یہ سیاستدانوں کی کلابازیاں جو الٹی ہیں اگر یہ انہوں نے ابھی درست نہ کیا تو یقین مانیں کہ پھر سیدھا کرنے کے لیے لوگ بیٹھے ہیں، اور پھر عوام پاکستان جو ہے وہ یہی کہے گی کہ مٹ جاؤ گے، مٹ جائے گی خلق کے خدا تو انصاف کرو گے. لیکن ابھی نگران حکومت نے جو ہے پہلے ہی پیٹرول کی پرائسز بڑھانا شروع کر دی ہیں. کریم صاحب نے یہ جو بات کہی نا، میں اس کے یہ اسکرپٹڈ ہے کہ انہوں نے پیٹرول کی قیمتیں، بجلی کی قیمتیں بڑھا دیں تاکہ جو ہے نئی گیس کی قیمتوں کی بھی منظوری آ گئی ہے سر. ہاں، نئی نویلی دلہن کے اوپر الزام نہ لگ جائیں. میرا خیال ہے کہ ہم لوگ بڑے ایک عجیب و غریب کشمکش میں پھنس گئے ہیں اور یہ سیاسی نظام جو ہے یہ ڈول رہا ہے. ٹھیک ہو گیا سر. نسیم صدیقی صاحب، ہم ایک عجیب کشمکش کی صورتحال میں پھنس گئے ہیں. عبداللہ گل صاحب یہ کہہ رہے ہیں سر اس بھنور سے ہم نکل پائیں گے نہیں نکل پائیں گے، ایسے ہی خود کو لے کے چلیں گے اور اس ڈرامے کا ہم بھی حصہ ہیں ایک طرح سے، کیونکہ ہم دیکھ رہے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ. دیکھیں جس ملک کے اندر آئین اور قانون کی پاسداری نہیں ہوگی ادھر یہی حالات پیدا ہوں گے. ہمارے ملک کے پاس ایک 73 کا متفق کا آئین موجود ہے. جس طرح ہم بہت پیچھے نہیں جاتے، 2 سال پہلے عدم اعتماد آیا آئین کے مطابق. سب نے کہا جی آئین کے مطابق عدم اعتماد آیا ہے اور اس میں انہوں نے پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کو باہر نکال دیا، مان لیا ہم نے. لیکن اس کے بعد سے آپ دیکھیں کہ آئین اور قانون کے ساتھ کس طرح کا کھلواڑ ہو رہا ہے کہ پنجاب حکومت جب جاتی ہے تو آپ 90 دن میں آئین اور قانون کے مطابق الیکشن نہیں کراتے، کے پی کے میں نہیں کراتے، پھر وفاق میں بھی آپ نہیں کراتے. جب آئین اور قانون کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہے، جس طرح عدالتوں نے فیصلے دیے اور آپ ضمانت کے بعد گرفتاریاں کرتے تھے، آج کا میٹر آپ کے سامنے ہے کہ جج صاحب کتنے بے بس نظر آ رہے ہیں صرف ایک ڈپٹی کمشنر کو توہین عدالت میں گرفتار کرنے کے لیے یا پیش ہونے کے لیے. وزیر اعظم جو نگران وزیر اعظم ہے وہ جا کے یونیورسٹیز میں جا کے لیکچر دیتے ہیں آئین اور قانون پر عمل داری کا، لیکن خود جب عدالت ان کو بلاتی ہے وہ پیش نہیں ہوتے. بڑی اچھی باتیں کی عبداللہ گل صاحب کہ ماشاءاللہ اتنی نالج ہے ان کی. انہوں نے یہی کہا ہے کہ معافی کے ساتھ آگے چلنا چاہیے، اور جو سجاد ترین صاحب نے بات کی میں اس کو آگے لے کے چلوں گا. دیکھیں اسکرپٹڈ ہیں ساری چیزیں، اسکرپٹڈ تھیں اور ہمیں بتا دیا گیا تھا کہ کیا اسکرپٹ لکھا گیا ہے کہ عمر عطیہ بندیال صاحب جب چلے جائیں گے تو اس کے بعد نواز شریف صاحب واپس آئیں گے.
नवाज शरीफ साहब के केसेस माफ हो जाएंगे, नवाज शरीफ साहब को इलेक्शन लड़ाया जाएगा, चौथी दफा का वजीर आजम बनाया जाएगा। लेकिन जो अब्दुल्ला गुल साहब ने बात की ना कि फिर ये लोग 92 सीटें कैसे जीत गए, वो इस तरह जीत गए कि मेरे वालिद साहब हमेशा कहा करते थे कि मैन प्रपोजेस गॉड डिस्पोजेस। तो बात है कि चीजें तो स्क्रिप्ट के ऊपर चल रही हैं, निगरान हुकूमत भी जिस तरह एक्ट कर रही है, जब तक हमारा मुल्क आइन और कानून की पाबंदी नहीं करेगा, और जो बड़े बड़े इदारे अगर कानून और आइन की पाबंदी नहीं करेंगे, मुल्क कैसे आगे चलेगा। बिलावल भुट्टो जरदारी का जिक्र हो रहा था, आप देखें कि अपना जो सियासतदान झूठ तो बोलते ही हैं, लेकिन कभी कभार इतनी ज्यादा आमेजिश झूठ की हो जाती है कि जब आप निगरान हुकूमत में वजीर खारजा थे तो आपका मुंह नहीं थकता था, आप शहबाज शरीफ की तारीफें करते थे हर जगह। कराची में आपने कहा कि कराची को सिंध को शहबाज शरीफ दे दिया जाए ताकि ये भी यहाँ पे मोटरवे बनवा दे। फिर जब इलेक्शन दौरा आया, वहाँ पे आपने नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ हुकूमत में मजबूरी से थे, आपने क्या कुछ इल्जामात नहीं लगाए, और जो ही इलेक्शन के बाद आप जीत गए, आप वापस आए हैं और आप फिर उनके साथ इलाक करना चाह रहे हैं। और अभी यहाँ पे ये बात हुई थी कि अवाम ने, बिलावल ने कहा जी कि अवाम ने स्प्लिट फैसला दिया, नहीं, बिल्कुल गलत है। अवाम ने कोई स्प्लिट फैसला नहीं दिया, अवाम ने एक पार्टी के हक में फैसला दिया। सर वो तो ये बात बारहा कह रहे हैं कि अवाम ने ऐसा फैसला दिया है जिस पर अब मजबूरन तमाम स्टेक होल्डर्स को और तमाम सियासी जमातों को एक पेज पर आना होगा। अवाम ने ये फैसला नहीं दिया, कराची वाले रो रहे हैं कि हमने तो एमक्यूएम को वोट दिया ही नहीं है, वहां पे आपने 17 सीटें उनको दे दी। फिर आपने देखा कि जिस तरह अभी स्टे ऑर्डर मिल गया है इस्लामाबाद की 3 सीटों के ऊपर, फिर कमिश्नर साहब का बयान ले ले पिंडी की सीटों के ऊपर, तो ये तो एक अंधे को भी नजर आ रहा है कि इस मुल्क में क्या खिलवाड़ किया गया इलेक्शन के नताइज के साथ, कि आज तक आप इलेक्शन के नताइज मुरतब नहीं कर सके। 12 दिन हो गए हैं, पीटीआई को आपने बल्ला छीन लिया कि सर जिन तहफ्फुज़ात का आप इजहार करें इसको हम कंटिन्यू करेंगे अपने सेकंड सेगमेंट में। अभी हम एक ब्रेक की जाने बढ़ा, लेकिन उस पर जाने से पहले इस बुनियादी सवाल के हवाले से हम पब्लिक पोल को जरूर डिस्कस करेंगे। क्या आने वाले दिनों में नून लीग और पीपल्स पार्टी के दरमियान बर्फ पिघलने का इम्कान है? 70% को ऐसा लगता है, जबकि 30% ऐसा नहीं मानते हैं। ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं, साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम में एक मरतबा फिर से आपको कहेंगे खुश आमदीद। और जैसे कि ब्रेक पे जाने से पहले नसीम सिद्दीकी साहब बात कर रहे थे कि इस इलेक्शन पर तमाम लोगों को तहफ़्फ़ुज़ात हैं, तो उसी बात को हम इंडोर्स करते हुए बात करेंगे, जैसे हमने कल भी की थी बात, कि सेनेट के ऐवानों तक भी अब ये गूंज जा रही है। और जब ऐवान बाला में ये गूंज जाती है कि इलेक्शन शफाफ नहीं है या किसी चीज़ पर तहफ़्फ़ुज़ात है, तो यकीनन एक्शन की भी बात होती है, कुछ डिमांड्स भी सामने आती हैं। आज जो डिमांड सामने आ रही है वो यही आ रही है कि फेयर एंड फ्री इलेक्शन ना हुए हैं, मुल्क में नहीं हो सके हैं, और फेयर एंड फ्री इलेक्शन कराने में जो इलेक्शन कमीशन है वो नाकाम रहा है। अब इस नाकामी पर आगे क्या होने वाला है, क्या डिमांड सामने आ रही हैं, उसको थोड़ा सा हम कोट करेंगे। सेनेटर ताहिर बज़िंजो ये कह रहे हैं कि ऐसे धांधली ज़दा इंतखाबात के नतीजे में मुल्क में इस्तेहकाम नहीं आ सकता है, जबकि सेनेटर मुश्ताक अहमद ने यह दावा किया है कि ये इलेक्शन जाली था, जिसमें जाली हुकूमत बनने के जो हैं वो अब कुछ खदशात हमें महसूस हो रहे हैं। इलेक्शन कमीशन गद्दारी का मुर्तकिब भी हुआ है, ये भी कहना है सेनेटर मुश्ताक अहमद का। अब ये जो आइन शिकनी के इल्ज़ामात लग रहे हैं, गद्दारी की बातें हो रही हैं, इलेक्शन कमीशन फ्री एंड फेयर इलेक्शन नहीं करवा पाया है, ट्रांसपेरेंसी पर सवालात उठ रहे हैं, यकीनन ये बहुत इंपॉर्टेंट हैं चीज़ें जब हम आने वाली हुकूमत के हवाले से बात करते हैं। एक जानिब हुकूमत साजी का मरहला हो रहा है, दूसरी जानिब ये तहफ़्फ़ुज़ात। सजात इंसाफ, ये ऐसे ही क्या हर इलेक्शन के बाद धांधली रिगिंग के इल्ज़ामात लगते रहे हैं, या ये इलेक्शन अनोखा है जिसमें इतनी बातें हो रही हैं, आइन शिकनी हो गई, ये गद्दारी कर दी है इलेक्शन कमीशन ने, अब उन पर केस चलाए जाएं, चीफ इलेक्शन कमिश्नर को कटहरे में लाया जाए? सर ये बातें किस जानिब इशारा कर रही हैं? देखिए मैं आपको अर्ज़ करूँ, ये कोई नई बात नहीं है। 2018 में भी यही हुआ था, जब इमरान खान साहब बहुत मतलब वज़ीर आज़म बन गए थे, उस वक्त यही कुछ हुआ था। कौन सी बात थी उस वक्त? ये नहीं हुआ। आरटीएस सिस्टम बैठ गया, आज़ाद लोगों को किस तरह शामिल किया गया, लोगों पर मुकदमात किस तरह बनाए गए, ये सारा कुछ उसी तरह किया गया। और ये जो स्क्रिप्ट लिखने की बात है ये आज की नहीं है। मैं आपको बता दूं, मैं पाकिस्तान की पॉलिटिकल हिस्ट्री का तालिब इल्म हूँ। मोहम्मद खान जनीजो की असम्बली ये सुप्रीम कोर्ट बहाल कर रही थी, जनरल असलम बेग ने उनको मैसेज भेजा कि बहाल करने की जरूरत नहीं है, आप तो रिकॉर्ड पर है ना, और उसने बताया कि वसीम सज्जाद के जरिए मैंने मैसेज भिजवाया था, फिर वो असम्बली बहाल नहीं हुई। फिर इसी तरह अगर और माजी में जाऊंगा, IJI है, फिर और बहुत सारी चीज़ें हैं। फिर 2002 में जनरल एहतशाम ज़मीर साहब टिकटें तकसीम करते रहे सेनेट की, सारी चीज़ें रिकॉर्ड पर आई हुई हैं। तो स्क्रिप्ट कहीं ना कहीं मौजूद होता है, हर अहद का अपना स्क्रिप्ट होता है, हर अहद का जरूरी नहीं जो पिछले अहद में स्क्रिप्ट लिखा गया हो वो आगे भी आए, स्क्रिप्ट हर अहद में अपना होता है। ये जो आपने बात की, ये देखें, ये जो पॉलिटिकल पार्टियां हार गई हैं,
اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ اب اسی طرح احتجاج کریں گی. کیا یہ الیکشن جو ہے یہ اب دیکھیں جو لوگ جیتے ہیں وہ بھی کہہ رہے ہیں دھاندلی ہوئی ہے, جو ہارے ہیں وہ بھی دھاندلی ہوئی ہے. سندھ میں جی ڈی اے جو ہے آج بھی ان کا بہت بڑا ایک مطلب وہاں جلسہ وہ کر رہے ہیں, بہت بڑا وہاں سے پیپلز پارٹی جیتی ہوئی ہے, اور مطلب وہ جتنے لوگ ہارے ہیں وہ کوئی یہ نہیں کہ آج ہارے ہیں, وہ پھر مطلب اگر الیکشن ہو جائیں گے پھر ہار جائیں گے, وہ ماضی میں ہارے ہوئے ہیں. تو یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ بھئی پہلی دفعہ ان کو شکست ہوئی ہے, لیکن وہ بھی اب سب جمع ہو رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں جی کہ دھاندلی ہو گئی ہے, دھاندلی ہو گئی ہے. اس طرح ادھر سے کہا جا رہا ہے دھاندلی ہو گئی ہے. کیا اگر دھاندلی ہوئی تو پھر کے پی کے میں دھاندلی نہیں ہوئی؟ مولانا فضل الرحمان صاحب نے تو خود کہا ہے نا اسد کیسر صاحب کو کہ وہاں تو دھاندلی آپ کے لیے ہوئی ہے, تو پھر یہ بھی مانا جائے کہ جہاں وہ جیتے ہیں وہاں بھی دھاندلی ہوئی ہے. پھر یہ کوئی بات نہیں کہ ایک طرف دھاندلی ہوئی ہے, تو یہ سب دھاندلی ہوئی ہے. ایسا نہیں ہوتا, ہر عہد میں ایسے الزامات لگتے رہتے ہیں کہ جی فلاں نے یہ کیا. 50 ارب سے زیادہ سینٹ میں بتایا گیا کہ خرچہ ہوا ہے الیکشن پر, تو کیا یہ اب الیکشن جو ہے ان کو مطلب چھوڑ کے نئے الیکشن کرائے جائیں؟ یہ غریب قوم کا کوئی نہیں سوچے گا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس اسمبلی کو آگے نکلنا چاہیے اور آگے حکومت بنے, پارلیمان میں بیٹھ کے یہ فیصلہ کیا جائے ہمارے سیاسی قائدین کہ کیسے ممکن ہے کہ الیکشن کے عمل کو شفاف کیا جائے, اور یہ جو آر ٹی ایس سسٹم بیٹھنے کا اور یہ جو رزلٹ آنے سے پہلے پورا سسٹم بیٹھ جاتا ہے, یہ دوسری دفعہ ایسا ہو گیا ہے, یہ نہ بیٹھے. اس کو کیسے بہتر بنایا جائے؟ ہمارے پڑوسی ملک میں کوئی انگلی نہیں اٹھاتا الیکشن پر. اشارہ کریں ای ایم ایس کے آنے کے بعد تو یہ کہا گیا تھا کہ آپ تو بہت زیادہ جو ہے وہ بر وقت فیصلے بھی آئیں گے اور شفافیت پر کوئی سوال نہیں اٹھا سکتا, لیکن پھر بھی سب اٹھا رہے ہیں. آپ دیکھیں نا جی کہ یہاں مطلب 9 بجے رزلٹ آ رہے تھے, 9 بجے کے بعد وہ رزلٹ آنے بند ہو گئے. لوگ جو ہے جیت رہے تھے, اور صبح جب ہم اٹھے تو وہ سارے لوگ ہار گئے تھے. تو جو جیت رہے تھے وہ تو یہ کہہ رہے ہیں نا, تو یہ سسٹم بیٹھنے سے معاملات جو ہیں وہ شکوک کا اس میں شکوک پیدا ہو گئے ہیں کہ کہیں کوئی پرابلم ہوا ہے. میں سمجھتا ہوں حکومت بننی چاہیے, حکومت بننے کے بعد اس پہ ایک کمیشن بننا چاہیے, وہ کمیشن انکوائری کر کے ایوان میں رپورٹ پیش کرے, اور آگے کے لیے جو اگلے انتخابات ہیں ان کو شفاف بنایا جائے. ٹھیک ہو گیا. عبداللہ گل صاحب سر, آپ کیا سجیشن دینا چاہیں گے؟ یہاں جس طرح سے الزامات لگائے جا رہے ہیں اور یہ کہا جا رہا ہے کہ چیف الیکشن کمشنر کے خلاف جو ہے وہ مقدمہ چلایا جائے, یہ بات قابل عمل نظر آ رہی ہے آپ کو؟ دیکھیں, قابل عمل تو ہر چیز ہو سکتی ہے, اور اگر تمام سیاسی پارٹیاں بیٹھ کے یہ فیصلہ کر لیں کہ ہاں چیف الیکشن کمشنر کے خلاف مقدمہ چلانا ہے, تو ان کو ثبوت اور شواہد بھی پیش کرنے پڑیں گے. لیاقت علی چٹھا صاحب ایک بڑے سینئر بیوروکریٹ, بڑے سمجھدار آدمی, میں ان کو پرانا جانتا ہوں, لیکن میں حیران اس بات کے اوپر تھا کہ انہوں نے ثبوت اور شواہد کیوں نہیں پیش کیے. زبانی کلام کی گفتگو کرنا ایک اور بات ہے, بیکاز ایک سینئر بیوروکریٹ سے, ایک سمجھدار آدمی سے, ایک سیزنڈ آفیسر سے میں امید نہیں کر رہا تھا کہ وہ بغیر ثبوت و شواہد بات کریں. یہ تو ایک بات ہو گئی. دوسری بات یہ ہے کہ چیف الیکشن کمشنر کے پاس بھی جو بھی آپ مقدمہ چلائیں گے, مقدمے تو نواز شریف صاحب پہ بھی چلے, مقدمے تو عمران خان صاحب پہ بھی چل رہے ہیں, مقدمے تو اور بھی بھٹو فیملی پہ بھی چلے, لیکن مقدمے چلنا اور مقدمے ثابت ہونا دو مختلف باتیں ہیں. اس لیے جو پہلی بات یہ ہے کہ ہر چیز اسکرپٹ کے مطابق نہیں ہوتی, یہ یقین مانیے کہ اسکرپٹ ضرور لکھے جاتے ہیں. اسکرپٹ کے مطابق تھا آپ کی نظر میں؟ ہاں, میں یہ گزارش کر رہا ہوں کہ اسکرپٹ ضرور لکھے جاتے ہیں, اور ہر جگہ لکھے جاتے ہیں. دنیا میں کون سی جگہ ہے جہاں اسکرپٹ نہیں لکھے جاتے؟ لیکن حضرت علی کا قول ہے کہ میں نے اپنے خدا کو اپنے ارادوں کے ٹوٹنے سے پہچانا. تو ضروری نہیں ہے کہ ہر اسکرپٹ جو ہے وہ نافذ العمل ہو جائے. اگر ایسے ہی اسکرپٹ اچھا ہوتا تو پھر آج یہ حالت نہ ہوتی. اس لیے میرے خیال ہے کہ اسکرپٹ کے ساتھ ہٹ کے ہمیں مثبت بات کرنی چاہیے. آپ چیف الیکشن کمشنر پہ مقدمہ چلا لیں, کر لیں, پھر کیا نتیجہ نکلے گا؟ پھر وہ لوگ بحال ہو جائیں گے سارے؟ کیا یہ الیکشن دوبارہ ہو سکتا ہے؟ 50 ارب روپے سے زیادہ کا تو یہ خرچہ ہے. جو لوگوں نے اس کے اوپر خرچہ کیا ہے وہ اس سے بھی تقریباً اتنی ہی اماؤنٹ کا وہ بھی خرچہ ہے جو جتنی بھی سیاسی پارٹیوں نے یا انڈیویجولز نے خرچہ کیا. اب یہ پاکستان کو ہم نے آگے بڑھانا ہے یا پاکستان کو پیچھے دھکیلنا ہے؟ اگر آپ نے ایک اور الیکشن, ری الیکشن کی طرف گئے تو پھر ری الیکشن کی تمام جو راستے ہیں وہ راولپنڈی سے ہو کے جائیں گے. اچھا نسیم صدیقی صاحب, ری الیکشن کی پاسبلٹی ہے یا نہیں ہے یہ تو ایک الگ بحث ہے, لیکن جس طرح سے ابھی ہم بات کر رہے تھے کہ جو سینٹ میں ہمیں شور نظر آ رہا ہے 2 دن سے, اور یہ الیکشن جعلی تھا اور لوگوں کو چن چن کے عوامی نمائندوں کو ہرایا گیا ہے, سر اس میں کیا ایڈ کریں گے؟ یہ کس طرف جا رہے ہیں ہم؟ دیکھیں, میں اس بات سے بالکل اتفاق نہیں کروں گا. جس طرح 2013, اب ہم بہت پیچھے نہیں جائیں گے.
2013 या 2018 के इलेक्शन का मुवाजना किया गया। 2013 में सरदारी साहब ने कहा कि ये आरओस के इलेक्शन थे, यानी कि उस जमाने में भी आरओस के ऊपर जो है वो इल्जाम लगा था, लेकिन पीपल्स पार्टी किसी ट्रिब्यूनल में नहीं गई, उसने कोई सबूत पेश नहीं किए। 2018 में नवाज शरीफ ने, पीपल्स पार्टी ने, सब ने मिलकर बहुत शोर मचाया कि आरटीएस बैठ गया था, ना किसी ट्रिब्यूनल में गए, ना किसी कोर्ट में गए, ना सबूत लेके आए। इस दफा तो हर कैंडिडेट सबूत लेके बैठा हुआ है कि ये मेरे फॉर्म 45 है। अच्छा, सिर्फ वही नहीं है, उसके साथ जो दूसरे भी कैंडिडेट्स से दूसरी जमातों के, उनकी मुखालिफ जमातों के, वो भी फॉर्म 45 लेके बैठे हुए हैं कि ये फॉर्म 45 हमें दिए गए, इन्हें दिए गए, इसके हिसाब से ये कैंडिडेट जीता है। तो इस इलेक्शन का मुवाजना पाकिस्तान के किसी भी इलेक्शन से मुवाजना नहीं किया जा सकता। फिर दूसरा ये हो रहा था कि इनको हुकूमत बनाने देनी चाहिए। देखिए, जो अमारत गलत की चीज़ों के ऊपर झूठ की बुनियाद जिसकी होगी ना, वो अमारत कभी नहीं चलेगी। कहा जा रहा है कि इलेक्शन के बारे में कोई अपना लाएअमल तैयार किया जाए। पाकिस्तान में इलेक्शन का जो लाएअमल है वो बिल्कुल ठीक है, उसमें कोई खराबी नहीं है। बड़ी अच्छी तरह इलेक्शन हुए थे, 5 बजे तक इलेक्शन मुकम्मल हो गए थे, अपना रिजल्ट भी आना शुरू हो गए थे। 2018 में भी रिजल्ट आना शुरू हुए। आपने मैनिपुलेशन की, कौन करता है मैनिपुलेशन, अब्दुल्ला भाई बहुत अच्छी तरह बताएंगे। बात यह है कि अदारों को अपने हदूद में रहना पड़ेगा और दूसरे जो इदारे जिनकी जिम्मेदारी है उनको काम करने दें। यहाँ पे इंटरफियरेंस एक इदारे की इतनी ज्यादा है कि आप बेचारे इलेक्शन कमिश्नर की बात कर रहे हैं कि उस पर आर्टिकल 6 लगे, उस बेचारे की क्या वैल्यू है? वो तो एक नौकरी कर रहा है, उसने नौकरी अपनी की है, उसको जिधर से इंस्ट्रक्शंस आती है वो उसी पे अमल करता है, सबको तो पता है। सर यहाँ पे आपकी बात काट रही हूँ माजरत के साथ, तो फिर हम ये कह दें कि जब चीजें सब तय हैं और हमारे सामने हैं, हम जानते भी हैं, मानते भी हैं, तो बस फिर अगले मरहले में दाखिल होने दें सबको चुपचाप। देखिए, अब्दुल्ला भाई ने बड़ी अच्छी बात की थी, हजरत अली का कौल बताया कि मैंने अपने इरादे टूटने से अल्लाह ताला को पहचाना। तो क्या हमारी स्टैब्लिशमेंट के जो इस इलेक्शन में उनके इरादे टूटे हैं, तो क्या वो खुदा को भी नहीं पहचान रहे? वो इस मुल्क के अंदर वही जो है वो अपना स्टेबिलिटी ला सकते हैं। पॉलिटिकल पार्टीज को उनका काम करने देना चाहिए, जिस तरह चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी हुआ था पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के दरमियान, इसी तरह अब नई पार्टीज को भी मिलकर। सर, वेरी सॉरी टू इंटरप्ट यू, क्या पॉलिटिकल पार्टीज अपना काम संजीदगी से कर रही हैं आपकी नजर में, या करना चाहती हैं? देखिए, करना चाहते हैं लेकिन नहीं करने दिया जा रहा। आप देखें कि हमारे मुल्क में अभी अदलिया की भी बात हो रही थी, जज कितने मजबूर हैं, वो ऑर्डर देते हैं जमानत का, उसको दूसरी गिरफ्तार कर लिया जाता है। जज एक शख्स डिप्टी कमिश्नर को बुला रहा है, डिप्टी कमिश्नर पेश नहीं हो रहा। तो हमारे मुल्क में अदलिया का ये हाल है, सियासतदानों का ये हाल है कि किसी को किसी का काम करने नहीं दिया जा रहा ना, हर किसी के काम में टांग अड़ाई जाती है। तो वो किस तरह मामला दुरुस्ती की तरफ जाएंगे? कभी भी नहीं जाएंगे। आप कह रहे मुआशी इस्तेहकाम लेके आना है, आप इस मुल्क के अंदर सियासी इस्तेहकाम नहीं आने दे रहे। 50 अरब की एक बात हुई, 50 अरब ऊपर से लगा, 100 अरब की बात हो गई है, लेकिन आप उस मामले को सही तरफ जाने नहीं दे रहे। आप हकीकत को मान ही नहीं रहे, आप अवाम के फैसले को हकीकत को माना नहीं जा रहा। फरूख भट्टी साहब क्या ऐड करना चाहेंगे नसीम सिद्दीकी की बात में? अब बात तो वहीं पे घूम फिर के आगे कि सियासी इस्तेहकाम आ नहीं रहा, तो मौशी इस्तेहकाम कैसे आएगा? देखें, सबसे पहली बात तो ये है कि सियासी इस्तेहकाम के लिए अपना ज़रूरी है कि जो इंतखाबात की शफाफियत के हवाले से अभी जो है वो बात हो रही थी, और ख़ास तौर पर जो है अब्दुल्ला गुल ने जो इस हवाले से कहा कि जी उनको सबूत देने चाहिए, तो सबूत तो लियाकत अली चट्टा तब देगा ना जब अदालत उसको बुलाएगी कि जनाब आप सबूत दें। सबूत वो मीडिया के सामने थोड़ी ही जारी करेगा। इस पर फौरी तौर पर जो है वो एक ट्रुथ कमीशन बनाया जाए, जिसमें इंतखाबी धांधलियों के हवाले से जितने इल्ज़ामात सामने आए हैं, ये कोर्ट का काम है। अब ये मौका है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के पास कि वो इस पे कमीशन कायम करें, इस पर जो है वो बुलाएं और तमाम लोगों को कहें जी कि जो भी मुसद्दका सबूत हैं आप सामने लेकर आएँ। और दूसरी बात जो ये हो रही है कि जनाब ये स्क्रिप्टेड है और इस मुल्क में इसी तरह जो है वो चल रहा है। बात ये है कि सियासी जमातों को, मैं इससे पहले भी कह चुका हूँ कि सियासी जमातों को बहरहाल जो है वो सियासी जमातों की तरह बिहेव करने की ज़रूरत है, डायलॉग की ज़रूरत है। अब आप देखें, जहाँ एक तरफ इस लेवल तक चले जाएं कि आप एक बानी
چیئرمین کے حوالے سے گفتگو کر رہے ہوں اور اس طرح کی گفتگو ہو کہ اس کا سر قلم کر دیا جائے اور اس کو جو ہے وہ آپ کسی بھی سیاسی جماعت کو آپ دہشت گردی کے ساتھ نہیں جوڑ سکتے. اس طرح کی جو گفتگو ہے وہ یہ ثابت کر رہی ہے کہ اتنا زیادہ نفرت جو ہے اس کی وجہ سے معاملات خراب ہو رہے ہیں بجائے ٹھیک ہونے کے. وہ تو روایتی بیانات ہیں, وہ تو چیف الیکشن کمشنر کے لیے بھی اتنا دیکھیں چیف الیکشن کمشنر نے کے حوالے سے یہ ہے کہ جو ہمارے بیوروکریسی کے جتنے بھی ہیں ان کے علاوہ بھی لوگ بیٹھے ہوئے ان کے حوالے سے ایک ٹرینڈ سیٹ ضرور ہونا چاہیے. یہ جو سرکاری بابو ہیں جو عہدوں پر بیٹھے ہیں, جو ہمارے اور آپ کے ٹیکس کی تنخواہوں کی وجہ سے ان کو جو ہے وہ رقم جاتی ہے, ان کو مراد دی جاتی ہیں, ان کو یہ احساس ضرور ہونا چاہیے کہ یہ بھی کہیں جواب دیں ہیں. یعنی اس سے پہلے اسلام آباد ہائی کورٹ, میں چونکہ کورٹ کو کور کرتا رہا ہوں, اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا, واضح حکم دیا کہ آئی جی اسلام آباد اور ڈپٹی کمشنر کو جو ہے وہ ہٹایا جائے اور ان کو بلایا جائے اسی کیس میں جو ہے. لیکن مجال ہے جناب وہاں پہ سمری بھی آئی, سمری کہیں راستے میں اڑ گئی اور انتخابات بھی انہوں نے کروا لیے. اور اس کے بعد اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا کہ جناب ڈپٹی کمشنر اسلام آباد نے پیش ہونا ہے آج, تو وہ کل عمرے پر جا چکے تھے. یعنی انہیں کوئی کورٹ کی پرواہ ہی نہیں تھی. جب آپ کا ایک ڈپٹی کمشنر, آپ کا آئی جی جو ہے وہ اس کی یہ حالت ہو, وہاں آپ کہتے ہیں کہ قانون کی پہلے سے بک نہیں پہلے سے کوئی نہیں, یہ طے شدہ ایجنڈا ہے. ابھی میں آپ کی اس پروگرام میں اور بھی خبر یہ بریک کر رہا ہوں کہ 40 کے قریب اور ایسے افسران ہیں جن کی ٹکٹیں کنفرم ہوئی پڑی ہیں, جو بیرون ملک اڑان بھریں گے اور چلے جائیں گے. ویزے یہ لیاقت علی چٹھے اکیلے کا نہیں لگا ہوا کہ جی ایک اس کا لگا ہوا ہے جی امریکہ کا اور باقی, ان سب نے اپنی ٹکٹیں اوکے کروائی ہوئی ہیں. یہ کہیں یہاں بات کی گئی ہے کہ جی اسٹیبلشمنٹ نے مداخلت کی ہے. اگر اسٹیبلشمنٹ مداخلت کرتی ان الیکشن میں تو یہ انڈیپینڈنٹ جو ہے 93 جیت جاتے. مطلب یہ پہلے الیکشن ایسے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ میں ان کو کھلا چھوڑ دیا کہ جائیں جی آپ جا کے سجاد ترین صاحب, میں آپ کی اس بات سے میں سجاد ترین صاحب کی اس بات سے اتفاق نہیں کرتا. وہ اس لیے کہ جو لوگ ہیں انہوں نے ان کے بوتھ سے جو ہے وہ لیے اپنا نمبرز, انہوں نے بریانیاں ان کی کھائیں, اندر جا کر انہوں نے ووٹ جو ہے وہ دیے ہیں. یہ ان کے ساتھ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہاتھ ہو گیا ہے. یہ بالکل یہ بات میں اس سے اتفاق بالکل نہیں کرتا. کرنا چاہ رہا ہوں اس کے اندر کہ جو دو باتیں ہیں, کیونکہ 2018 کے الیکشن میں تقریباً 200 سے زیادہ پٹیشنیں گئی تھیں اور ابھی تک جو میری اطلاعات ہیں اس میں 88 پٹیشنز گئی ہیں. تو اس لیے یہ کہنا کہ جی 2018 کے اندر جو ہے اور آج کے دور میں تو دھاندلی, تو پھر 2018 کے اگر پٹیشن کے حساب سے دیکھا جائے تو وہ تو دھاندلی پھر 2018 کے اندر زیادہ تھی. دوسرا پوائنٹ جو ہے وہ ڈی آر اوز اور آر اوز کی جانب سے راولپنڈی ڈویژن کا یہ آ گیا ہے کہ جو چٹھا صاحب نے بات کہی ہے وہ اس کے اندر صداقت نہیں ہے. اب ایک ڈویژن کے اندر ہی لوگ جو ہے وہ کانٹرڈکٹ کر رہے ہیں. اور تیسری بات یہ ہے اسی پاکستان میں آئی جی بھی پیش ہوئے, ان کو جو ہے سزائیں بھی ہوئیں. اسی پاکستان میں ڈی آئی جی اور سیکریٹری لیول کے لوگ پیش ہوئے. لیکن اگر کوئی ملک سے گیا ہوا ہے, میرے خیال میں وہ بھی سرکاری افسر ہے اور وہ جا سکتا ہے. انہوں نے پہلے ایکس پاکستان لیو لی ہوتی ہے, باقاعدہ اس کی چھان بین ضرور ہونی چاہیے. لیکن عدالت بھی جو ہے وہ کبھی کبھی بہت زیادہ کچھ ایسے اسٹرن ایکشن لے لیتی ہے جو کہ میرے خیال میں وہ کہتے ہیں ابھی پروڈیوس کرو. ابھی تو نہیں پروڈیوس ہو سکتا, جب بندہ موجود ہوتا ہے تو ضرور. ایک چھوٹی سی بات میں نے کہنی ہے, اس عدالتوں میں یہاں تو ایسے ہوا کہ سی ڈی اے کے ایک افسر نے افتخار چودھری جو چیف جسٹس ہے ان کی طرف دیکھا تو انہوں نے ان کو ریسٹ کرا دیا کہ جی ان کو جیل بھیج دے. یہاں آنکھیں سے دیکھ کیسے رہے ہیں, یہاں تو ججز یہ بھی کرتے رہے ہیں. چلیں سر, یہ ایک الگ بحث ہے, اس پہ بھی ہم کبھی بعد میں بات کریں گے. ابھی اس بنیادی سوال کے حوالے سے ذرا پبلک پول کو جلدی سے ڈسکس کرتے ہیں, پھر بریک کی جانب جانا ہے. کیا چیف الیکشن کمشنر کے خلاف مقدمہ چلانے کا مطالبہ قابل عمل ہے؟ یہ ہے ہمارا بنیادی سوال. 62% کو لگتا ہے کہ یہ قابل عمل ہے, جبکہ 38% ایسا نہیں مانتے ہیں. بریک کی جانب بڑھیں, اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین, پروگرام میں ایک مرتبہ پھر سے آپ کو کہیں گے خوش آمدید. ایک جانب جہاں ہم باتیں کر رہے ہیں کہ الیکشن کے نتائج پر تحفظات ہیں, دوسری جانب ہم یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ حکومت سازی کا مرحلہ اپنے آخری مرحلے میں جا چکا ہے اور اس میں بھی کچھ مشکلات ہیں, کچھ کیوس کی صورتحال ہے, کچھ کنفیوژن نظر آ رہی ہے. ان سب سے سیاسی استحکام کیسے آ پائے گا؟ کیونکہ اگر سیاسی استحکام نہیں آئے گا تو پھر معاشی استحکام کو تو ہم بھول ہی جائیں. معاشی استحکام لانے کے لیے بہت ضروری ہے کہ سیاسی استحکام آ سکے. اب اگر ہم تھوڑا سا اس کو ان ڈیٹیل اور ان ڈیپتھ جاننے کی کوشش کریں تو عالمی ریٹنگ ایجنسی فچ نے یہ کہا ہے کہ پاکستان میں غیر یقینی سیاسی صورتحال کے باعث آئی ایم ایف کے پروگرام میں
طوالت آ سکتی ہے، اور یہ جو غیر یقینی سیاسی صورتحال ہے اس کا کوئی حل ہمیں ابھی فی الحال نظر نہیں آ رہا، تو پھر آنے والا وقت کتنا مشکل ہو سکتا ہے، کتنا الارمنگ ہے۔ نسیم صدیقی صاحب، سر آپ اس حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیں، اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے، کوئی شک نہیں کہ پاکستان کے اندر بہت عرصے سے سیاسی عدم استحکام چل رہا ہے۔ اس کو کسی نہ کسی طرح سب اسٹیک ہولڈرز کو بیٹھنا پڑے گا، جس طرح عبداللہ بھائی نے کہا، ترین صاحب نے کہا، سارے فاروق نے کہا، جب تک آپ سب مل جل کے نہیں بیٹھیں گے اس معاملے کا حل نہیں نکلے گا۔ ابھی جس طرح اسمبلی کمپوز ہونے جا رہی ہے، جو حالات ہیں، اپوزیشن ڈیفینیٹلی حکومت کو بہت ٹف ٹائم دے گی، کیونکہ حکومت اتنی کمزور ہے کہ بننے سے پہلے اس میں شکوک و شبہات پائے جاتے ہیں۔ نواز شریف سے وعدہ کیا گیا تھا، ان کو چوتھی دفعہ کا وزیر اعظم لے کے آ رہے تھے، لیکن جو انہوں نے حالات دیکھے انہوں نے کہا میں وزیر اعظم نہیں بنوں گا۔ شہباز شریف صاحب بڑی مشکل سے انہوں نے حامی بھری ہے، پیپلز پارٹی وزارت اعظمہ لینے پہ تیار نہیں، تو اس سے اندازہ لگا لیں کہ آنے والی حکومت کتنی کمزور ہوگی اور اپوزیشن کتنا ٹف ٹائم دے گا۔ یہی حال وفاق میں ہوگا، یہی پنجاب میں ہوگا جو کہ پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ ہے۔ تو بات یہ ہے کہ اگر تمام سٹیک ہولڈرز مل کے بیٹھے، اسٹیبلشمنٹ ان سب کو، جب اسٹیبلشمنٹ کا ایک رول ہے، اس سے کوئی دو رائے نہیں ہو سکتی، وہ تمام ان کو لے کے بیٹھے، ایک فارمولا طے کیا جائے، 5 سال حکومت چلے، اس کے اندر سب کو جو ہے اکوموڈیٹ کیا جائے، ملک کو آگے لے کے چلے۔ صرف معاشی استحکام اس طرح نہیں آئے گا کہ سیاسی استحکام آ جائے گا، آپ کو پالیسیز اس قسم کی بنانی پڑے گی، آپ کو اوورسیز کا کانفیڈنس لینا پڑے گا۔ آپ کی سب سے بڑی اس وقت جو ریمیٹنسز آ رہی ہیں وہ اوورسیز سے آ رہی ہیں، ان کو کانفیڈنس دیں، ریمیٹنسز آپ کی بڑھے، ٹیکس کلیکشن بہتر ہو، آپ کی جو ایکسپورٹس ہے وہ بہتر ہو، آپ انڈسٹری کو فیسلٹیز دیں، آپ کو معاشی اس پہ جا کے پورا کام کرنا پڑے گا۔ سر معذرت کے ساتھ ایک چھوٹی سی بات ایڈ کرنا چاہوں گی، آج سے اگر ہم 1 سال قبل کی سچویشن کو غور سے دیکھیں تو وہاں پہ بھی ہم یہی کہہ رہے تھے کہ اگر الیکشن ہوں گے ملک میں تو معاشی استحکام آ جائے گا، سیاسی استحکام ہوگا، معاشی استحکام کی راہیں ہموار ہوگی۔ سر ابھی تک تو ہم اسی سچویشن پہ کھڑے ہوئے ہیں، وہیں پہ بیس کر رہے ہیں کہ آئی ایم ایف ہمارے لیے مزید مشکلات جو ہے وہ سامنے لا سکتا ہے، مزید سخت شرائط جو ہے آئی ایم ایف کھڑی کر سکتا ہے، یہ جو ڈیلے ہے یہ بھی یقیناً پرابلم کرے گا۔ بالکل، یہ باتیں اسی طرح کی ہیں کہ جب الیکشن ہو گئے ہیں تو الیکشن ہونے کے بعد حالات بہتری کی طرف جا سکتے ہیں، لیکن بات یہ ہے نا کہ جب تک آپ تمام سٹیک ہولڈرز اکٹھے نہیں بیٹھیں گے تب تک معاملات کتنے الیکشن کر لیں آپ، کتنی نگران حکومت بنا لیں، جب ملک کے اندر سے آپ یہ جو اس وقت ایک ہیجان ہے اس کو نہیں ختم کریں گے، معاشی استحکام کس طرح آئے گا؟ مطلب آپ کا روڈز بند ہو رہی ہیں، ہائی ویز کے اوپر احتجاج ہو رہے ہیں، مطلب ان کو آپ کوئی نہ کوئی تو سالو کر سکتے ہیں نا۔ ہمارے ملک میں اسٹیبلشمنٹ بھی موجود ہے، عدالتیں بھی موجود ہیں، جب تک ملک میں استحکام آپ نہیں لے کے آئیں گے، کس نے لے کے آنا ہے؟ میں نے اور آپ نے تو نہیں لے کے آنا، ٹی وی شو سے تو نہیں آئے گا، جو اس ملک کے کرتا دھرتا ہے انہوں نے اس ملک میں استحکام لے کے آنا ہے۔ استحکام آ جائے گا تو پٹری پہ چڑھ جائے گی معاشی گاڑی بھی اور آپ کے حالات بہتر ہونا بالکل سر، آپ بجا فرما رہے ہیں۔ عبداللہ گل صاحب یہی بات کر رہے تھے ہم پہلے بھی کہ استحکام تبھی آ سکتا ہے، ایک تو الیکشن حل ہے، دوسرا ہمارے پاس کچھ پلانز، کچھ منصوبے بھی آئے تھے جس میں SIFC بھی آپ کو یاد ہوگا کہ بڑا قابل عمل پلان ہے اور اس کے آنے سے بہت جو ہے وہ بہتری آ جائے گی، معاشی حالات بہتر ہو جائیں گے۔ سر ابھی بھی یہ تمام تر چیزیں ایگزسٹ کر رہی ہیں لیکن معاشی بحران ختم ہونے کی کوئی پاسبلٹی نظر نہیں آ رہی۔ دیکھیں، معاشی بحران جو ہے وہ بغیر امن اور سلامتی اور آپ کے ملک کے اندر جو استحکام ہے اس کے بغیر ممکن نہیں ہوگا۔ انصاف کے تقاضے جب تک نہیں پورے ہوں گے۔ دوسری بات یہ ہے کہ آپ کے پاس تقریباً $6 ٹریلین کے ذخائر موجود ہیں جو معدنیات کی شکل میں بلوچستان میں ایک محتاط اندازے کے مطابق، اور $4 ٹریلین کے آپ کے پاس سندھ میں موجود ہیں۔ باقی صوبوں کو، کشمیر کو تو ذرا آپ سائڈ پہ ہی رہنے دیں، گلگت بلتستان کو۔ اب مسئلہ یہاں یہ ہے کہ اس سارے کے باوجود پاکستان پہ قرضہ جو ہے وہ تقریباً 150 بلین ہے، جو کہ اس کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں ہے۔ لیکن مسئلہ یہاں یہ نہیں ہے، مسئلہ یہاں یہ ہے کہ آپ کے ہاں کنسسٹنسی کے ساتھ کام کون کر رہا ہے اور کون ہے جو، میرے خیال میں جب ریکوڈک کے اوپر معاملہ آیا تو آپ نے دیکھا کہ لیت و لال سے کام لیا گیا، ڈیلے کیا گیا چیزوں کو، بلوچستان حکومت کی بھی اس کے اندر کمزوریاں تھیں، فیڈرل نے بھی کچھ ایسے کام کر دیے، لیکن بہرحال مسئلہ یہاں یہ ہے کہ آج بھی نگران نامزد وزیر اعظم شہباز شریف صاحب سے متعدد سفیروں کی ملاقاتیں ہوئی ہیں، اور غیر ملکی سفیروں جس کے اندر مغرب اور جو ظاہر ہے عرب ممالک کے سفیر ہیں وہ بھی شامل ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ پاکستان اپنے محل و وقوع کے حساب سے ایک بہت امپورٹنٹ ملک ہے، اور وسطی ایشیا کی تجارت جو ہے
उसका मुस्तकबिल और सी पैक का मुस्तकबिल पाकिस्तान से होके गुजरता है। और अगर पाकिस्तान में अदम इस्तेहकाम होगा तो जाहिर है पाकिस्तान के पास जो मुआशी विंडो ऑफ अपॉर्चुनिटी है वो ज़्यादा देर तक जो है वो काम नहीं करेगी, और फिर जो वाखान कॉरिडोर है उससे चाइना जो है वो एक और रोड का सोच रहा है जो वो वहाँ निकालना चाहता है, डायरेक्ट सेंट्रल एशिया को एक्सेस करेगा। इसी तरीके से जो मादनियात के ज़खायर के साथ साथ जो आपके गैस और तेल के ज़खायर हैं जो ईरान के तरफ हैं, गल्फ की तरफ हैं, उसके भी पाकिस्तान संगम पे बैठा है। तो पाकिस्तान में कमी नहीं है, लेकिन मसला यहाँ ये है कि यहाँ विल जो है उसकी कमी है। अगर पाकिस्तान कमजोर या गरीब मुल्क होता तो इसके हुक्मरान कभी अमीर ना होते। ठीक हो गया सर, बड़ा वैलिड पॉइंट आपने रेज किया। फारूक भट्टी साहब, आप इस पर क्या कमेंट करना चाहेंगे? बैरून मुल्क सरमाया लाएगा अगर नवाज शरीफ आएगा, नवाज शरीफ साहब तो आगे पाकिस्तान में, लेकिन वो वजारत उज़्मा का मनसब संभालने के लिए तैयार नहीं है, तो क्या अब बैरून मुल्क सरमायाकारी आएगी? नवाज शरीफ के आने से भी कोई नहीं बैरून मुल्क से सरमायाकारी आनी थी। उसकी वजह यह है कि अगर नवाज शरीफ बैरून मुल्क से सरमायाकारी लाते तो सबसे पहले तो वो अपनी सरमायाकारी इधर ले आते ना। हुसैन और हसन नवाज को कहते कि चलें पाकिस्तान में चल के सरमायाकारी करते हैं, वहाँ की सारी प्रॉपर्टीज़ को जो है वो फारग करके कहते मेरा जीना मरना पाकिस्तान के लिए है, तो फिर हो सकता है कि थोड़े रिजल्ट जो हैं वो डिफरेंट होते। बात इस वक्त ये है कि जिस मुआशी इस्तेहकाम की आप बात कर रही हैं उस मुआशी इस्तेहकाम के लिए मैंने कहा ना कि सियासी इस्तेहकाम बड़ा ज़रूरी है, और सियासी इस्तेहकाम के लिए आप ये चाह रहे हैं कि जो पार्टी इस वक्त बड़ी तादाद में जो है जो लोगों के साथ जो है आम लोगों ने जिसको वोट किया है, तमाम तर मुश्किलात के बावजूद आप चाहते हैं कि वो रिंग से बह रहे और हम बाकी आपस में, भाई आपस में तो आप पहले भी इकट्ठे थे, 17 माह की हुकूमत हमने PDM की देख ली। जब तक आप जो है वो अपने अंदर से जो है वो नफरतें ख़त्म नहीं करते और नफरतें ख़त्म करके आगे नहीं बढ़ते और एस्टैब्लिशमेंट समेत तमाम स्टेक होल्डर्स ये मिलकर बैठ के ये फैसला नहीं करते कि इनफ इज़ इनफ, बस हो गया, बहुत हो गई, आपने अपने बच्चों के लिए जो कुछ मुल्क के साथ खिलवाड़ करना था उसमें आप सब ने किया है, इसमें सब बराबर के हिस्सेदार हैं, आप किसी एक को मुर्दे इल्ज़ाम नहीं ठहरा सकते। इसमें अगर नुकसान हुआ है, इसमें अगर किसी ने सफ़र किया है तो वो पाकिस्तान के किसान ने किया है, पाकिस्तान के मजदूर ने किया है, पाकिस्तान के हारी ने किया है, आम पाकिस्तानियों ने किया है, क्योंकि उनके बच्चे यहीं पर पढ़ रहे हैं। और आने वाले दिनों में जिस तरह के हालात मुश्किल सूरत हाल की तरफ जा रहे हैं, IMF जो है वो क्यों आपको जो है आइंदा मजीद इमदाद देगा? IMF को नजर नहीं आ रहा कि ये तो अपने मुल्क में सर, ये जो आप सवाल उठा रहे हैं ना, क्लोजिंग रिमार्क्स में सजाद तरीन साहब से लेना चाहूंगी। सर, आपको क्या लग रहा है, क्योंकि बात यही आई है इस रिपोर्ट में भी कि नई हुकूमत को फॉरेन फंडिंग की जरूरत होगी, कैसे होगी? ऐसी रिपोर्टें आती रहती हैं, ऐसे सर्वे भी इलेक्शन से पहले आते रहे थे, आपको पता है, ये ऐसी रिपोर्टें आती रहती हैं क्योंकि हमारी मुआशी सूरत हाल ऐसे। मैं आपको आज एक बात बता दूं, आपके प्रोग्राम में आप ये रिकॉर्ड कर लीजिएगा, फिर किसी वक्त चला भी दीजिएगा। अगर ये लोग कामयाब हो गए जैसे कि हो रहे हैं हुकूमत बनाने में, ये 5 साल पूरे करेंगे, मुल्क में मुआशी बहरान भी जारी रहेगा, मुल्क मसाइल भी जारी रहेंगे, लेकिन ये इतने वो लोग हैं कि मैं वो जुमला नहीं कहना चाहता, इनको पता है कि हुकूमत कैसे चलानी है। ये वो जो साहब जेल में बैठे हुए ये उनकी तरह जज्बाती फैसले नहीं करते, और सियासत में जज्बाती फैसले नहीं होते कि असम्बलियाँ तोड़ दो, बाहर निकल जाओ। ये जनाब ये जो भी जिस तरह भी इन्होंने हुकूमत बना ली, ये 5 साल पूरे हो जाएंगे। एक बात, दूसरी बात ये है कि यहाँ जो कहा जा रहा है कि जो अक्सरियत में बाबा, ये अक्सरियत का फैसला कोई सड़कों पे नहीं होना, पार्लिमान के अंदर होना है। ये पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून और MQM अगर ये तीनों मिल जाते हैं तो सबसे ज्यादा अक्सरियत तो इनके पास है। वो तो नहीं है ना जो अभी किसी इत्तेहाद में शामिल हो रहे हैं। अगर उनकी अक्सरियत है तो पार्लिमान में जब आएंगे तो पता चल जाएगा कि उनके पास अक्सरियत है भी या अभी कितने बाकी बाहर रह गए। अच्छा सर, ये भी एक अलग बहस है, इसको हम किसी और टाइम जरूर अपने टॉपिक में शामिल करेंगे और अपने मेहमानों से उसका ओपिनियन जानेंगे। अभी तमाम मेहमानों का शुक्रिया अदा करना चाहेंगे जिन्होंने अपने कीमती वक्त और कीमती तज्जिये से आगाह किया। जल्दी से नाज़रीन, हमने क्लोजिंग की जानिब बढ़ना है, तो पोल को हम डिस्कस कर लेते हैं। पब्लिक पोल को, क्या पाकिस्तान में आइंदा हुकूमत मुल्क को मौशी मुश्किलात से निकालने की सलाहियत रख पाएगी या नहीं, या सलाहियत रखती है? 40% पुरुमीद हैं, जबकि 60% मायूस नजर आ रहे हैं। आपसे इजाजत लेंगे, अल्लाह के बाद।